ہیلو فرینڈس، آئی ووڈ لائک ٹو ٹیل یو، یہ میں ابھی ریاض میں ہوں، سعودی میں ہوں، اور میں بزنس پرپز کے لیے آئی تھی. یہ جناب ہیں پاکستان سے، میں ان کی ٹیکسی سے کل ٹریول کر رہی تھی پرسوں، اور میں اپنا والیٹ بھول گئی تھی جس میں پاسپورٹ تھا میرا اور میرے بیٹے کا، دونوں کا. یہ جناب آج آئے ہیں، مجھے اپنا پاسپورٹ، میرا پرس جیسے بھی تھا، جس کنڈیشن میں تھا، آج لوٹا کے گئے ہیں. اور ہمارے میرے پرس میں تقریباً 50,000 روپے تھے، ڈالرز، ریال اور روپیز میں، وہ بھی ایسے انٹیکٹ ہیں. 8 سے 10 کارڈس تھے، وہ بھی ایسے ہی ہیں. اور جو ہماری سوچ ہے، پاکستانی ہیں یا مسلم ہیں، وہ سوچ صرف ہمارے اندر بھری جاتی ہے، ایسا ہے نہیں. ہی از اے پاکستانی، ہی از اے مسلم. میں ایک ہندو ہوں، ان کو پتہ ہے، پاسپورٹ سے پتہ تھا، انہوں نے مجھے ڈھونڈا ہے اور مجھے لوٹا ہے. اینڈ آئی ایم پراؤڈ کہ آئی ایم سو ہیپی، اور مجھے ان سے مل کے اتنا اچھا لگا ہے، اور میں بتا نہیں سکتی، میرے پاس لفظ نہیں ہے ان کو شکریہ ادا کرنے کے. تھینک یو.